कोई है आप कर सकते हो, मगर ये आपको उस वक्त लेना है। यूनानी मेडिसिन है क्या एक्चुअली? यूनानी मेडिसिन दुनिया का सबसे कदीम तर्ज इलाज है। आप यूँ समझ लें कि जब जनाब आदम को बशर पैकर में ढाल के जब ज़मीन पे उतारा गया, तो जब आदमी बन के आए तो उनको कुछ न कुछ तकलीफें हुई होंगी, और कुछ न कुछ हुआ बीमारियाँ लगी होंगी, तो या उनके बच्चों को लगी होंगी, या फिर उनके यहाँ जो डिलीवरी वगैरह हुई उससे भी जो चीज़ें हुई होंगी। तो मुझे तो ऐसा लगता है कि सबसे पहले जो है अल्लाह ने जो हज़रत आदम को तिब्बी यूनानी का वो बाबाए तिब समझ लीजिए आप, हालांकि इनकी ऑथेंटिक रिपोर्ट नहीं मिलती, मगर मेरा दिमाग ये कहता है कि अल्लाह ने जब पैगंबरों को सारी चीज़ें दी हैं, इल्म दिया है, तो ये भी इल्म दिया होगा। और ये आप ऑथेंटिक रिपोर्ट जो है कुछ जनाब इलियास अलैहिस्सलाम के ज़माने से मिलती है, और जिन्होंने टाइमिंग का और सब सारी चीज़ें बताई हैं, और इसके अलावा तिब्बी यूनानी वहाँ से स्टार्ट हुई। और ये यूनान में सोक्रात के ज़माने से इसके बहुत ही पुख्ता सबूत मिलते हैं। तो वो वहाँ से भी यूनिवर्सिटी से निकल करके लोग आए हैं, फिर फारस की तरफ, और फारस से फिर अरब की तरफ गए, अरब से फिर वो मिक्सिंग जो है ये हिंदुस्तान है, और यहाँ पर वो इसको बहुत फ़रोग़ मिला। उतना फ़रोग़ ईरान और अरब में नहीं मिला जितना हिंदुस्तान या बर्रे सग़ीर में मिला है। और ये सब दुनिया का सबसे कदीम तरीन तर्ज इलाज है। इवन आप ये कह लीजिए कि सर्जरी जो है वो भी तिब्बी यूनानी की ही देन है, क्योंकि जनाब अबुल कासिम ज़हरावी, जिनको इन्होंने नाम बदल करके अबुल कशीस रख दिया, और उनके जो बनाए हुए इंस्ट्रूमेंट हैं, अभी आप वेबसाइट पर चले जाएं और वेबसाइट पर जा करके आपको वो इंस्ट्रूमेंट और आज के इंस्ट्रूमेंट में आपको रत्ती बार फ़र्क नहीं लगेगा। थोड़े थोड़े फ़र्क से वो इंस्ट्रूमेंट अभी भी चलते चले आ रहे हैं। यानी तिब्बी यूनानी को आप ऐसा नहीं कह सकते कि तिब्बी यूनानी सिर्फ मेडिसिन ही इस्तेमाल करती, बल्कि जो सर्जरी वर्ल्ड में आई है वो भी तिब्बी यूनानी की ही देन है। तो अभी यूनानी मेडिसिन में सर्जरी जो है अलाउड है? जी हाँ, पढ़ाई जाती है जी। अब प्रैक्टिस भी करते हैं लोग, और अब तो MSB बनने लगे हैं तिब्बी यूनानी क्लास। अब तिब्बी यूनानी एक्चुअली ये ज़्यादातर लोगों नवाबों और बादशाहों के पास रही, वहाँ हकीम लोग रहते थे, तो वो बहुत ही महंगे नुस्खे वगैरह इस्तेमाल किया करते थे। मगर हिंदुस्तान में आने के बाद यहाँ के जो अतिब्बा थे, उन्होंने उस पर काफ़ी वो किया। बल्कि ईरान में भी कुछ अतिब्बा थे जिनसे आप अबू अली सीना हैं, या ज़करिया राजी हैं, ये बगदाद के इराक़ के, ये इन लोगों ने तिब्बी यूनानी को आम फहम बना दी, और इसका इलाज बहुत ही अच्छे ढंग से, और बहुत ही इसमें ये बहुत अच्छी चीज़ ये है कि बीमारियों को ये जड़ से निकालती है। और दूसरी बात, ये दवाएं जो हैं ये इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। हालांकि मौला के लिए कौल है कि कोई भी दवा हो उसका कुछ न कुछ मुज़िर असरात तो रहते हैं, इसमें बस वही कुछ न कुछ मुज़िर असरात आपको मिलेंगे। ऐसी कोई इसमें खुदा न खास्ता ऐसी चीज़ नहीं जिससे मान लीजिए कोई दूसरे असरात ऐसे हो जाए कि इस बीमारी का इलाज, इस बीमारी का इलाज करें उससे दूसरी बीमारी हो जाए, जैसे एलोपैथिक में अक्सर होता है। तो ये एक्चुअली ये दवाएं बनती किस चीज़ से, इंग्रेडिएंट्स क्या होते हैं? ये देखिए, यूनानी दवाएं जो हैं वो इसमें कई चीज़ें होती हैं, जैसे जड़ी बूटियाँ भी इस्तेमाल होती हैं, ज़्यादातर जड़ी बूटी इस्तेमाल होती है। कुछ परसेंट मादनियात के भी होते हैं, पत्थरों के भी होते हैं, और कुछ अज्जा जो है वो जानवरों से के भी अज्जा इस्तेमाल किए जाते हैं ज़रूरत पड़े, मगर बहुत ही कम, वो बहुत ही रेयर उसमें इस्तेमाल होता है, मगर होता है। ये होम्योपैथी और यूनानी में क्या मुआवजना किया जा सकता है, क्या ये एलोपैथिक में या होम्योपैथिक में? होम्योपैथिक में देखिए, जैसे मैंने जो अपने तौर पे जो स्टडी की है, मुझे ये लगता है कि होम्योपैथिक भी जो है वो इस्लामी ही मेडिसिन की चीज़ है, क्योंकि जनाबे हमारे छठे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के ज़माने में
ایک شخص ان کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ بھائی میں الگ الگ شہروں میں سفر کرتا ہوں تجارت کے سلسلے میں، اور میں جب یہاں کا پانی پیتا ہوں اور وہاں کا پانی پیتا ہوں اور میں اکثر بیمار رہا کرتا ہوں، مجھے کوئی ایسا نسخہ بتائیے آپ جس سے یہ میری بیماری جو ہے ہمیشہ کے لیے دور جائے اور میں بہت تکلیف میں جو سفر کرتا ہوں تو مجھے یہ تکلیف نہ ہو۔ تو مولانا نے فرمایا کہ آپ کہیں بھی جائیں تو سب سے پہلے آپ اپنے گھر کا پانی لے لیں، اور جب اس میں 9 حصہ ختم ہو جائے تو پھر اس میں پھر وہ 9 حصہ پانی اس کے اندر ملا لیں، پھر دوسری جگہ جائیں تو پھر وہ ختم ہو جائے تو اس میں 9 حصہ پانی ملا لیں، اور جب وطن آپ لوٹیں تو اس میں 9 حصہ پانی ملا کے اس کو استعمال کریں۔ اور پھر وہ تو دیکھیے ہومیوپیتھی کی دوائیں جو بنتی ہیں وہ اس کا بیس یہی ہے۔ آپ یہ لوگ مولانا نے کہا ہے کہ آپ علم کہیں سے بھی ملے لے لیجیے، ساری ہماری میراث ہے، وہ بھی یہی ہے۔ ہومیوپیتھک جو ہے وہ بھی ہماری ہی چیز ہے، آپ اس کو بھی لے لیجیے، بہت اچھی وہ بھی میڈیسن ہے اور وہ بھی بہت سستی ہے۔ ہم اس سلسلے میں زیادہ جانتے نہیں، مگر مجھے ایسا لگتا ہے کہ مولانا نے کہا ہے تو وہ مجھے لے لینا۔ ہماری جو نوجوان ہیں ان کو اگر کریئر بنانا ہو یونانی میڈیسن میں تو اس کے لیے کیا وہ لوازمات ہیں، ان کو کیا پڑھنا چاہیے؟ دیکھیے ان کو سب سے پہلے ان کو انٹر سائنس کرنا چاہیے جی، کیونکہ انٹر سائنس کے بعد ہی کسی بھی ڈگری کورس میں ایڈمیشن دیا جا سکتا ہے۔ آج ہندوستان نے یا گورنمنٹ آف انڈیا نے بہت اچھا یہ کیا ہے کہ اس کو یونیورسٹی سے منسلک کر دیا ہے، مگر آپ 12 کے لیے کوئی بھی یونانی کورس اگر کوئی کرتا ہے تو اس کی کوئی ویلیو نہیں رہتی۔ آپ اس میں بیچلر آف یونانی میڈیسن اینڈ سرجری کا ایک کورس ہوتا ہے جو 5.5 سال کا کورس ہوتا ہے، اس کو آپ 12 کے بعد ہر جگہ کا ہر اسٹیٹ کا کمپٹیشن ہوتا ہے، اس میں آپ بیٹھیں اور اس میں آپ اپنا پرسنٹیج لا کر کے اور اس حساب سے آپ ایڈمیشن کرا سکتے ہیں، اور یہ بہت ہی اچھا کورس ہے۔ دیکھیے آج دنیا جو ہے وہ ایلوپیتھک سے بھاگ رہی ہے جی، تو اب آپ آج نہیں کل 10 سال بعد 5 سال بعد لوگ جو ہے وہ الٹرنیٹیو میڈیسن کی طرف بہت تیزوں میں بھاگیں گے، اور آپ کو اس وقت اندازہ ہوگا کہ جب ہم نے BMS کر دیا تو ہم نے کتنا اچھا کیا۔ آج ہر گورنمنٹ نے یونانی کے ہاسپٹل اور یونانی کی ڈسپنسری کھلی ہے۔ میں بھی ایک میڈیکل آفیسر ہوں جو بامبے میونسپل کارپوریشن سے تھرو چلتی ہے، اور میں وہاں پر ایز اے میڈیکل آفیسر ہوں اور بہت اچھی سیلری ہے مجھے ماشاء اللہ سے، بہت اچھے سے۔ وہ مریض آتے ہیں اچھے سے؟ مریض میرے پاس بہت آتے ہیں، اس وقت آپ سمجھیے کہ میرے پاس 50 سے 60 مریض پر ڈے رہتے ہیں وہاں پر، اور ہر جگہ یہ بہت اچھے سے چل رہی ہے یونانی میڈیسن۔ آپ کو گورنمنٹ جاب بھی ملے گی، خود آپ اپنا دواخانہ بھی کھول سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ایک اور چیز کر سکتے ہیں کہ آپ اپنی خود کی فیکٹری بھی ڈال سکتے ہیں کہ آپ اپنے دواؤں کو بنا کر کے جو فروخت کر سکتے ہیں اور اس سے بھی اپنا کیریئر بنا سکتے ہیں۔ تو یعنی جو ہربل کریز چل رہا ہے جی، تو یہ بہت کارگر ہونا چاہیے۔ یہ اس سے بہت کارگر ہوگا۔ اسی میں تو میں چاہتا ہوں کہ اگر وہ فیکٹری ڈالنا چاہے تو بھی وہ بہت اچھی کیریئر میں ہوگا، اور یہ کورس کرنا چاہیں BMS کا کورس کرنا چاہیں تو یہ بھی ہوگا۔ جس میں جو ہربس کی ضرورت ہوتی ہے تو کیا یہ اس کی کھیتی بھی کی جا سکتی ہے؟ جی، اس کی کھیتی بھی ہوتی ہے۔ تو ایسا اسپیشل وہ ہے کہ جو سپورٹ کرتے ہوں جن کے پاس زمین ہو؟ ہاں، گورنمنٹ سپورٹ کرتی ہے، گورنمنٹ کی پوری آپ گورنمنٹ کیا بلکہ وہ جو دواؤں کی کمپنیاں ہوتی ہیں پوری کھیتی آپ کے لیے ملتی ہے۔ اچھا جی، آپ کچھ اس کی قیمتوں کے سلسلے میں کہنا؟ ہاں، میں یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھیے ایلوپیتھک ڈاکٹر کو سب سے پہلے آپ ان کے پاس جائیے تو ایک لسٹ دے دیتے ہیں آپ کو ٹیسٹ کرنے کی، اور وہ اتنے مہنگے ہو جاتے ہیں ٹیسٹ ہی کہ وہ اتنے میں تو ہم اپنا پورے مریض کا علاج کر لیں۔ ہم زیادہ تر نبض سے ہی دیکھتے ہیں، اور نبض سے دیکھنے کے بعد اپنے جو مریضوں کو دوا دیتے ہیں وہ جتنے میں ٹیسٹ کراتے ہیں اتنے میں ہماری پوری دوائیں یہ ہو جاتی ہیں۔ تو آپ ٹیسٹ کے لیے نہیں بھیجتے مریض؟ بہت ہی ریئر مجھے ایسا لگتا ہے کہ بہت ہی ضروری ہوئی تو میں وہی ٹیسٹ 2-4 ٹیسٹ جو ضروری ہوتے ہیں بس اتنے ہی۔ اچھا، جی، اور اس حساب سے تو آپ دیکھا جائے تو بہت ہی سستی، یہ 150-200 روپے میں 200 روپے 10-12 دن کی دوائیں آ جاتی ہیں، اب اس سے سستا کیا ہو سکتا ہے؟ تو یہ لیکن ایلوپیتھی کی دوائیں اتنی مہنگی کیوں ہوئی؟ کیا ایکچولی کہ ان کے بنانے کا ڈھنگ اور وہ جو جس حساب سے ان لوگ سپلائی کر رہے ہیں وہ بھی سستی ہے، مگر بہت ہی غلط ڈھنگ سے اس کا استعمال ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے ڈاکٹروں کو بھی دینا ہے پیسہ اور ادھر بھی دینا ہے اور ادھر بھی کمیشن دینا ہے، اس کی بنا پر وہ دوائیں کافی مہنگی ہو جاتی ہیں۔ اچھا جی، یہ